अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दरख़्त के साथ आपका मेज़बान बिलाल एहसन हाजिर है। नाज़रीन, गो के आज हम जब इस लाइव प्रोग्राम में स्टूडियो में बैठे हैं तो जब पिछले हफ्ते की तरफ निगाह डालते हैं तो वही जब सबके हमेशा मैं ये कहता हूँ कि एक अफरा तफरी की सियासत चली हुई है। सियासी तौर पे इस वक्त मुल्क जो है वो एक अजीब सी गोमगो की कैफियत में मुब्तला है और हम सब जानते हैं कि सियासत और मईशत हमेशा साथ चलती हैं। अगर सियासत सही होगी तो मईशत बेहतर होगी, लेकिन इस वक्त हमारे हुक्मरान साहबका हुक्मरान को बुरा भला कह के और उनकी पॉलिसियों से इनहराफ करते हुए और बहुत सारी चीज़ों को वो मुस्तरद भी कर रहे हैं और बहुत सारी चीज़ों पे वो ये भी कह रहे हैं कि हम इसे तस्लीम नहीं करते, या जैसा कि हफीज शेख साहब ने एक बात कही कि गुज़श्ता हुकूमत ने बारूदी सुरंग बिछाई और बारूदी सुरंग बिछाने की वजह से वो इतना ज़्यादा यानी कि सब्सिडी इतनी ज़्यादा दी कि उनके लिए परेशानियां हो गई हैं। इस हवाले से भी हम बात करेंगे। इसके अलावा हम आज ये देखेंगे कि स्टेट बैंक ने बेसिस पॉइंट 1.50 बढ़ा दिया, यानी 150 पॉइंट बढ़ा दिया, और जो 12.25% पे हमारी शरह सूद थी वो जाके 13.75 पे आ गई हैं। क्या सूरत हाल है, क्या बनेगा? इंपोर्ट पे 28 आइटम्स पे इंपोर्ट पर पाबंदी लगा दी गई, जिसपे कि छोटे और दरमियानी ताजिर और सनतकार तमाम के तमाम जो है वो इस पर एहतजाज भी कर रहे हैं। कराची चैम्बर ने भी एहतजाज किया, फेडरेशन ने भी एहतजाज किया। हम इसको भी मौजूद गुफ्तगू बनाएंगे और ये देखेंगे कि इस वक्त जो अफरा तफरी है इसमें मईशत हमारी कहाँ खड़ी है। इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे और इस प्रोग्राम को जिन मेहमानों ने हमें जीनत बख्शा है उनसे मैं आपका तारुफ करा दूँ चलूँ तो फिर हम आगे चलेंगे। मेरे पहले मेहमान हैं जनाब अतीकुर रहमान साहब। अतीकुर रहमान साहब ये कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में भी होते हैं और बेहतरीन किस्म के माशी तजिया कार भी हैं, तो नेचुरली आज इनके माशी तजिया सुनेंगे। थैंक यू फॉर कमिंग मिस्टर अतीकुर रहमान। और मेरे दूसरे मेहमान हैं जनाब शर्जील गोपलानी साहब। शर्जील गोपलानी साहब एक आज जो मौजूद है वो वैसे तो उनका एक तारुफ वो भी है और पाकिस्तान टिम्बर एसोसिएशन के भी सदर है, लेकिन बहरहाल आज हम उनको ले रहे हैं कि ऑल सिटी ताजिर इत्तेहाद के हवाले से ले रहे हैं और आज ये जो नुमाइंदगी करेंगे ये मुख्तलिफ जो मार्केट्स हैं जिसमें बोल्टन मार्केट है, लाइट हाउस है, रनछोड़ लाइन है और इसके अलावा जितने भी हैं उनके जो एसोसिएशंस हैं छोटे छोटे, उन सब की तर्जुमानी आज शर्जील गोपलानी करेंगे कि इम्पोर्ट पर जो पाबंदी लगी है उसका मनफी क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। मेरे तीसरे मेहमान हैं जनाब, पहली दफ़ा आज मेरे इस प्रोग्राम में शामिल हुए हैं, जानी पहचानी शख्सियत हैं। ये हैं मोहम्मद रहमान साहब। ये हैं सदर ऑल कराची रिटेलियर्स एसोसिएशन, यानी रिटेलियर्स इस तरह है कि पहली फुर्सत में मैंने रिटेलर्स समझा था, नहीं, ये रियल इस्टेट से इनके जो तमाम के तमाम एक एसोसिएशन है उसके हवाले से ये आज ये सदर हैं, ये आज ये शरीक होंगे और हमें बताएंगे कि इन्हें इस वक्त मईशत की सूरत हाल क्या है इनके नुक्ता नज़र से। इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, यहाँ पे एक छोटा सा रिपोर्ट देखेंगे, रिपोर्ट के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, फिर हम तसल्सल के साथ गुफ्तगू सिलसिले जारी रखेंगे। रिपोर्ट देखते हैं। मुल्क में इस वक्त सियासी और मौशी अफरा तफरी की वजह से हर इदारा मफलूज होकर रह गया है। एक जानिब मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियां हैं तो दूसरी जानिब साबका हुकूमत के फैसलों को मुस्तरद किया जा रहा है। मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत मुल्क की मईशत को लेकर मुश्किलात के भंवर में फंसी हुई है। अगर कहा जाए कि ना उगला जा रहा है और ना ही निगला जा रहा है तो गलत नहीं होगा। IMF पेट्रोलियम मसनूआत और बिजली पर साबका हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली सब्सिडी के खात्मे का मुतालबा कर रही है तो दूसरी जानिब डॉलर की कीमतों को पर लग गए हैं। डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। स्टॉक मार्केट दबाव का शिकार है जिसकी वजह से मजबूरन हुकूमत को तकरीबन 28 अशिया की दरामदात पर पाबंदी लगानी पड़ी। इसके क्या मुज़र असरात होंगे मौशी माहिरीन की मुख्तलिफ आरा है। तीसरी जानिब तहरीक इंसाफ की जानिब से 25 मई से लॉन्ग मार्च के ऐलान ने इत्तेहादी हुकूमत के हाथ पांव फुला दिए हैं। मौशी माहिरीन का कहना है कि आने वाले दिनों में अशिया खुरनोश की कीमतें आसमान पर चली जाएंगी, जबकि हुकूमत की गलत पॉलिसीज भी बहरान को जन्म दे रही हैं। जैसा कि कराची में गंदम के दाखिले पर पाबंदी ने आटे के नर्ख में इजाफा कर दिया है, पाकिस्तान में सनतों के फरोग की जानिब किसी की भी संजीदा तवज्जो नहीं है। बड़े सनतकार हो या छोटे और दरमियाने ताजिर सब ही परेशान हैं। नाज़रीन, आप एक रिपोर्ट देखिए, ये रिपोर्ट इस चार्ज को अहाता करती है जिस पे आज हम अपने गुफ्तगू को गुफ्तगू रखेंगे और इस पे ही बात करेंगे, लेकिन हमारी एक मजबूरी है थोड़ा सा एक कमर्शियल ब्रेक की, तो यहाँ पे एक थोड़ा सा कमर्शियल ब्रेक लेंगे, उसके बाद दोबारा हाजिर होते हैं हम, उसके बाद गुफ्तगू के सिलसिले को जारी रखेंगे, साथ रहिएगा।
ویلکم بیک ناظرین، پروگرام درحقیقت ہم دوبارہ حاضر ہیں۔ وقفے میں جانے سے قبل ہم نے ایک رپورٹ بھی دکھائی تھی، پھر انٹرویو میں نے بتایا کہ ہماری جو اپنی جو اس وقت سیاست اور معیشت ہے اس کی کیا صورتحال ہے۔ پھر اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی بھی آ گئی ہے، پلس IMF کی جانب سے بھی دوحہ مذاکرات کے لیے ہمارے وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل جا چکے ہیں۔ $1 ارب کے لیے کتنے پاپڑ بیلنے پڑیں گے وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن بہرحال میں عتیق الرحمان صاحب کی طرف چلتا ہوں۔ عتیق الرحمان صاحب، کیا صورتحال ہے؟ اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی میں آگئی جو ایک مجموعی صورتحال ہے، اس پر تھوڑا سا مختصراً۔ جی، مختصراً بات یہ کہ بلال بھائی آپ کا پہلے بہت بہت شکریہ کہ آپ نے یہاں پہ مجھے موضوع کیا۔ تھینک یو۔ آج اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی دیکھنے کے بعد اس بات کا کنفرمیشن ہو گئی مجھے ایز این اکونومسٹ کہ ملک میں جو کیوس اور کنفیوژن ہے وہ سیمنٹ ہو رہا ہے، وہ پکا ہو رہا ہے، وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ ابھی آپ نے فگرز بتایا کہ 12.25% سے لے کر 13.75% پہ مانیٹری پالیسی کا جمپ آیا ہے۔ ایک کتنا بڑا میسو جمپ ہے، آپ مجھے بتائیے۔ 150 پوائنٹ کا فرق ہے۔ آپ نے چونکہ مختصر کہا لہٰذا میں 3 پوائنٹ دے کر آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ دیکھیے، جب مانیٹری پالیسی میں ریٹس کو، انٹرسٹ ریٹس کو اتنا زیادہ بڑھایا جائے گا تو سب سے زیادہ جو افیکٹ ہوگی وہ آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی۔ آپ کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اس وقت 73% پہ ڈاؤن فال ہے اس کا۔ اگر آپ اس کو ڈسکریج کرتے ہیں اس طرح کر کے، اس طرح کے ریٹس دے کر کے، تو آپ مجھے بتائیے کہ پھر آپ کی انویسٹمنٹس کہاں سے گرو ہوں گی؟ نمبر 1۔ نمبر 2، کاسٹ آف پروڈکشن بڑھنے کا ذریعہ بنے گا یہ ریٹ، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھنے کا ذریعہ بنے گا۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے را مٹیریل کی کاسٹ، آگے امپورٹڈ را مٹیریل اور سارے کے سارے را مٹیریل کی کاسٹ مزید بڑھ جائے گی۔ تو جب را مٹیریل کی کاسٹ بڑھ جائے گی تو ایک نیگیٹو امپیکٹ آئے گا لارج اسکیل مینوفیکچرنگ پہ بھی اور اسمال اسکیل مینوفیکچرنگ پہ۔ بالکل۔ تیسرا سب سے بڑا اہم پوائنٹ ہے، یہ عام انسانوں کی سمجھنے کی بات ہے کہ ایکسیس ٹو فائنینس، جو بینک سے پیسے لیے جاتے ہیں، وہ زیادہ سے زیادہ اگر ریٹ ہوتے ہیں تو وہ ان کے لیے مشکل ہو جاتے ہیں۔ پہلے جو ریٹ تھے وہ بہت مشکل تھے۔ 13.75% کا مطلب ہو گیا انڈسٹریلسٹ لے گا اسے 15 سے 16% پہ ملے گا۔ اس پہ کائبور ایڈ کریں تو کائبور ایڈ کریں گے آپ؟ کائبور آپ ایڈ کریں جو 4.2%، 4.75% ایڈ ہو گئے تو وہ آپ خود سمجھ سکتے ہیں وہ کہاں پہ جائے گا وہ فگر۔ کیا ایک عام آدمی کے لیے، SME کے لیے، مائکرو فائنینس بورور کے لیے، یہ لیزنگ کے لیے یا کار فائنینسنگ کے لیے یا ہاؤس فائنینسنگ کے لیے، کیا یہ ریٹ ان کو سوٹ کرتا ہے؟ ایک آدمی کو، ایک عام آدمی کو یہ ریٹ سوٹ نہیں کرتا۔ تو ایک عجیب سا کنفیوژن ہے۔ یہ سارا کنفیوژن اس لیے پیدا ہوتا ہے بلال بھائی کہ بات ساری ہے کہ کبھی بھی مانیٹری پالیسی کمیٹی مانیٹری پالیسی اناؤنس کرنے سے پہلے بزنس کمیونٹی سے ڈسکس نہیں کرتی، کور پوائنٹ سے ڈسکس نہیں کرتی، چھوٹے تاجروں سے ڈسکس نہیں یہی بات کرتی، کراچی ٹریلر سے نہیں ڈسکس کرتی، ریٹیلر سے ڈسکس نہیں کرتی۔ یہ سارا کچھ اس لیے اتنا کنفیوژن پیدا ہوتا ہے۔ اور آپ دیکھیں جب کاسٹ آف کیپٹل اتنی مہنگی ہو جائے گی اور کاسٹ آف کریڈٹ اتنا ہیوی ہو جائے گا تو کون جائے گا قرضہ لینے کہ وہ اس کو پے بیک کیسے کرے گا؟ کیا کمائے گا اور کیا دے گا؟ نہیں، مجھے صرف اتنا بتا دیجئے کہ 150 پوائنٹ کا جو اضافہ کیا بیسس پوائنٹ پہ، اس کے فوائد کیا ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جی انفلیشن کنٹرول ہوگا۔ اور انفلیشن کیسے کنٹرول ہوگا؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ انفلیشن دن پر دن بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ فگر کوئی بھی آئے، انفلیشن انہوں نے دیا 10% دیا، 10.9% دیا۔ آپ کمپیریٹیو کریں نا فگرز کو جا کر کے، کنزیومر گڈس کو دیکھیں، فاسٹ موونگ کنزیومر گڈس کو دیکھیں، سبزی کو دیکھیں، آلو کو دیکھیں، پیاز کو دیکھیں، پھل کو دیکھیں، فگر ضرور آئیں گے۔ اس وقت جو ایگزسٹنگ فگر ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، کسی سے ایگری کرے نہ کرے، یہ معاشی ماہروں کے فگر ہے 13.14% پہ آپ کا انفلیشن ریٹ کھڑا ہے اور یہ گرو ہو رہا ہے۔ اور اس کو جمپ لگے گی جب آپ کی سبسڈیز وڈرا ہوں گی، جب آپ کے الیکٹرک کے ٹیرف بڑھیں گے، کاسٹ آف پروڈکشن آٹومیٹیکلی بالکل قابو سے باہر ہو جائے گی۔ آپ کیا ایکسپورٹ کریں گے، کیا لوکل رکھیں گے؟ میں آگے بڑھوں گا شجیع رکھیں، لیکن اس سے پہلے بتا دوں کہ 13.75 کا جو انہوں نے بیسس پوائنٹ پہ انہوں نے لکھا ہے، اس میں شرح سود ہے، اس میں ایک فائدہ ہے۔ اس میں ایک فائدہ ہے کہ ان کے نزدیک ایک جو اسٹیٹ بینک اور ہمارے جو اپنے جو معاشی ماہرین ہیں، جو کہ شاید پیلے اسکول سے پڑھ کر آئے یا پتہ نہیں کون سے اسکول میں پڑھ کے آئے، ان کے نزدیک یہ ہوتی ہے کہ ڈائریکٹ جو فورن انویسٹمنٹ ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ نہیں، لاسٹ ٹائم یہی ہوا کہ لوگوں نے 3%، 4% پہ دوسرے ملکوں سے انہوں نے جو شہری تھے انہوں نے قرض لیے، قرض لینے کے بعد یہاں انہوں نے انویسٹ کر دیا تاکہ انہیں تقریباً جو 30.60% مطلب کہ کم سے کم 7 سے 8% انہیں یہاں پر ان کو پروفٹ مل رہا تھا۔ ایک فگر آتا ہے صرف اور وہ ہوتا ہے سیونگ کا۔ اگر آپ کی سیونگ ڈیولپ ہو رہی ہے تو آپ کو یہ کچھ اس میں گروتھ نظر آتی ہے سیونگ میں، ادروائز آپ کے کہیں بھی کوئی ایسا اچھا امپیکٹ آتا نظر۔ یہ ٹوٹلی ایک ایسی پالیسی ہے جس میں میں اسٹیٹ بینک کو کہوں گا کہ اس کو ریکنسیڈر کرے اور اس کو دیکھے کہ اس کو کیسے نیچے کر سکتے ہیں۔ 2 مہینے کے لیے کیا؟ It is not in favor of the business community. یہ 2 مہینے کے لیے کیا نا، 2 مہینے کے بعد شاید ہو سکتا ہے ریوائز کر۔ میں لاؤڈلی کہہ رہا ہوں this is not in favor of the business community at all. آپ تو نمائندگی کرنے آیا نا ان تاجروں کی جو کہ امپورٹ کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، تو تھوڑا بتا دیجئے کہ کیا متاثر ہوا ہے؟ کہ اچھا ہے نا کہ امپورٹ پر پابندی لے گی، ہم اپنے ملکی سامان استعمال کریں گے۔ اب آپ کے ملک میں آپ کیا سامان استعمال کریں گے؟ آپ گاڑی بناتے ہیں،
نہیں بناتے. تو ہر آدمی گاڑی خریدتا ہے؟ نہیں, ہر آدمی گاڑی خریدتا ہے, موٹر سائیکل خریدتا ہے, موٹر سائیکل خریدتا ہے. موٹر سائیکل بھی ہم آج تک اپنی نہیں بنا پائے. ٹائر موٹر سائیکل کا کیا, سائیکل کا بھی ہم ٹائر اپنا نہیں بنا پا رہے. ٹھیک ہے, اب ہو گیا ہے, آپ کی جو امپورٹ پہ بینڈ لگانے کے بعد آج اس وقت 70 سے 80% ٹائر اس ملک میں اسمگلنگ کے ذریعے آ رہا ہے. آپ اسمگلنگ کو گروتھ کریں. اب کہنے کا مطلب ان کا یہ ہوتا ہے کہ ہمیں بارڈر ٹریڈ, بھائی بارڈر ٹریڈ کو آفیشیل ٹریڈ میں لائیں نا, اس کو اسمگلنگ میں آپ کیوں لا رہے ہیں؟ اس وقت آپ کے ملک میں خوردنی تیل سے لے کے بچوں کا چاکلیٹ تک اسمگلنگ کے ذریعے آ رہا ہے. آپ نے چھالیاں بند کی, اسمگلنگ کے ذریعے آئی. اس میں اکنامی کو کہاں فائدہ ہونا ہے اگر یہ بات کرتے ہیں کہ بھائی ہم نے اس وقت $1 بلین ہم مہینے کا بچا لیں گے امپورٹ کے اوپر. آپ مجھے یہ کاسمیٹک بتا دیں کہ کس طریقے سے $1 بلین بچائیں گے. یہ جو بینک کے اوپر جو پریشر ہے وہ اوپن مارکیٹ پہ جائے گا. لیکن پہلے جب امپورٹ کھلا ہوا تھا تو کیا آپ کے ملک میں اسمگلنگ نہیں ہو رہی تھی؟ اسمگلنگ صرف اس جگہ پہ ہوتی ہے جہاں پہ آپ RD لگاتے ہیں, جہاں پہ اپنا ٹیکس کا نیٹ بڑھاتے ہیں, ٹیکس کا ریٹ بڑھاتے ہیں, وہاں اس آئٹم پہ اسمگلنگ ہوتی ہے. اگر آپ اپنا جو ہم 12 دفعہ بات کرتے ہیں کہ آپ بھائی ٹیکس کم کریں تو اسمگلنگ کی کمر ٹوٹتی ہے. ابھی سب سے زیادہ متاثر کون ہوئے؟ SMEs ہوئے. SMEs اس وقت سب سے زیادہ متاثر ہوں گے. آپ یہ موتنداز سے لے کے گل پلازا تک کی جتنی مارکیٹس ہیں, یہ وہ مارکیٹس ہیں جو اپنا امپورٹ کر کے وہ چھوٹا چھوٹا دکاندار اپنا مال بیچتا ہے. ایک کنٹینر میں 10 لوگ پارٹنرز ہوتے ہیں اور چھوٹا چھوٹا آئٹم امپورٹ کر کے اپنا 2 لاکھ لوگ ڈائریکٹ اس سے متاثر ہوں گے. ڈائریکٹ 2 لاکھ لوگ متاثر ہوں گے, جس میں بچوں کے کپڑے بھی ہو گئے, جس میں آپ کی تو وہ تو پھر اسمگلنگ سے شروع ہو جائے گی نا. اسمگلنگ سے جو شروع ہوگی اس سے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا. اس سے فائدہ تو آپ کا بارڈر ایریاز کو ہی ہے اور ملک کو تو نقصان ہی ہے. بارڈر ایریاز میں یہ ہے کہ جو وہاں کھڑے ہیں بارڈر پہ ان کو تو فائدہ ہو جائے گا. چلیں ان کو فائدہ ہو جائے تو اسمگلنگ کا, اگر آپ ایک چیز FATF کی تلوار آپ کے اوپر لٹک رہی ہے, اس کے بعد جب اسمگلنگ بڑھے گی اور آپ کا حوالہ پھر چالو ہوگا, پھر آپ وہیں کے وہیں کریں جو آپ محنت لے کے بیٹھے تھے. اس وقت آپ نے EIF کا جو آپ نے کلوز ڈالی, اس سے آپ دیکھیں کہ اوور انویسٹنگ نہیں ہوئی ہے. $10 کا فرق انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ کا بہت بڑا فرق تھا. آج تو خیر بہتر 55 پیسے کا تھا, آج 55 پیسے کا فرق تھا. اوپن مارکیٹ میں 201 روپے کی تھی اور انٹر بینک میں 200 روپے. جو بلیک میں ڈالر تھا آج 201. بلیک میں چھوڑ دیں, جو آفیشلی ہم تو آفیشلی بات کریں. دیکھیے بلیک میں تو بہت ساری چیزیں دوسری ہوتی ہیں, آپ آفیشل کی بات کریں. آفیشل تو آپ کا 8 آنے 12 آنے کا ہی فرق چل رہا ہے. میں آپ سے ان آفیشل کی بات کر رہا ہوں. 10 سے 11 روپے ان آفیشل کا فرق ہے اور بہت بڑا فرق ہے. کبھی بھی پچھلے 80 سالوں میں آپ کا 1-2 روپے کا فرق ہوتا تھا. لیکن آپ کیا چاہتے ہیں کہ امپورٹ پہ پابندی نہیں ہونی چاہیے؟ آپ پہلے اپنی انڈسٹری کو تو کھڑا کریں. ضرورت ہمارے یہاں اتنی قوت بھی نہیں ہے کہ ہم جو ہے چیزوں کو بنا سکے. کاسمیٹکس بھی ہم نے اپنی قوت ختم کی. لیکن بہرحال ایک معذرت کے ساتھ ملک کی کاسمیٹکس بھی بن رہے ہیں, پھر بچوں کے کھلونے بھی بڑھ رہے ہیں, ٹرافیاں بھی بن رہی ہیں, لیکن ہم لینا نہیں چاہتے. نہیں, کیوں نہیں لینا؟ ایک طرف ہم مہنگا کا شور کرتے ہیں, دوسری طرف ہم 1300-1400 روپے کے برگر کھاتے ہیں. بھائی 1300-1400 روپے. دیکھیں شہید صاحب یہ بات طے کر لیں کہ ہم مہنگا کا شور کرتے ہیں. مجھے بتائے کہ مشہور برانڈز کے جتنے بھی ریسٹورنٹس ہیں یا جتنے بھی آپ کے کھانے پینے کے آپ کے اسٹریٹ نظر آئیں گے, کیا وہاں سناٹا ہے؟ آپ کی پاپولیشن کا ریشیو بھی تو دیکھیں. اور کیا ہر بندہ کھا سکتا ہے؟ اب یہ بھی تو آپ بات کہہ رہے ہیں کہ ہر بندہ تو افورڈ بھی نہیں کر سکتا نا. جو افورڈ نہیں, یہ بحث نہیں ہے. بحث یہ ہے کہ ہم نے اپنے پاؤں پہ کھڑا کہاں ہونا ہے. آپ اپنی انڈسٹری کو, اگر آپ کی انڈسٹری صحیح چیز بنائے, امپورٹ کو بند کرنے کے بعد اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے لیے اگر اسمگلنگ بھی بند کریں تو اس میں برائی کیا ہے؟ اسمگلنگ بھی بند کریں. میں اس پہ تھوڑا ایڈ کرنا چاہوں گا. ایک منٹ عتیق بھائی. تو چلے ٹھیک ہے, چلے آپ کا نقطہ نظر یہی ہے کہ 2 لاکھ افراد اس سے متاثر ہوں گے. بالکل ہوں گے, یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا. آج آپ دیکھیں موبائل فون آپ نے بند کیا, بیگیج کے ذریعے شروع ہو گیا. بیگیج کے ذریعے کب بند ہوا تھا؟ بند نہیں ہوتا, لیکن اس اسپیڈ سے بھی نہیں آ رہا. مجھے پتا کب بند ہوا تھا بیگیج کے ذریعے. کھیپی اس وقت بھی چل رہے تھے, کھیپی آج بھی چل رہے ہیں. آپ بینڈ لگائیں نہ لگائیں وہ چل رہا ہوتا ہے. آپ کی ساری بلیک منی اسی طرح چل رہی ہے نا. چلے وہ تو اپنی جگہ ہے. میں ذرا عتیق الرحمان صاحب سے اپنا محمد رحمان صاحب سے بات کر لوں, مستفیض الرحمان صاحب سے بات کر لوں اور ہم یہ پوچھ لیتے ہیں. سر ان دونوں کی گفتگو سن لی آپ نے. آپ کا اسٹیٹ ریئل اسٹیٹ سے آپ کا تعلق ہے, آپ کو کیا پرابلم ہوئی, مطلب کہ کیا مسائل آ رہے ہیں؟ دیکھیں سب سے جو اس وقت مسئلہ ہے وہ ہمارے سیاسی استحکام کا ہے. بالکل بے شک, آئی ایگری. معاشی استحکام اس وقت آئے گا جب آپ سیاسی استحکام کی طرف جائیں گے. بالکل بے شک. ہمارا سب سے پہلا مطالبہ یہی ہے ایز اے بزنس کمیونٹی کہ پرائم منسٹر آف پاکستان جو ان کی اتحادی گورنمنٹ ہے وہ پہلے تو 2 ٹوک اعلان کرے کہ کیا وہ مدت پوری کریں گے یا نہیں کریں گے. یہی وجہ ہے ان کے اعلان نہ کرنے کی وجہ سے آج ڈالر ایک ماہ کے اندر آپ نے دیکھا 42 سے 45 روپیز. جی بالکل 26 روپے بڑھ گیا, بڑھ چکا ہے. تو یہ گراوٹ آتی جائے گی.
बेसिक वजह क्या, पॉइंट है वैसे तीक साहब ये बेसिक वजह क्या कि जब तक आप मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं लेकर आएंगे ये मैशियत इसी तरह दिन ब दिन डाउनफॉल की तरफ जाएगी और ये 100% जाएगी। आप अगर उस वक्त जिस वक्त आपने गवर्नमेंट संभाली थी उस वक्त आप ऐलान कर देते कि जी हम असम्बलियों की मुद्दत पूरी करने जा रहे हैं तो आपकी इकॉनमी इस तरह डिजास्टर ना करती। बिल्कुल बेशक, आई एग्री विथ यू। और दूसरा IMF का प्रोग्राम, IMF का जो साबका गवर्नमेंट ने उनके साथ एक प्रोग्राम किया था, तो जब मुफ्ता साहब अभी गए USA में, तो जब आपके सारे इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं कि आपको फौरी IMF का प्रोग्राम ले लेना चाहिए, पाकिस्तान की इकोनॉमी को बचाने के लिए ये प्रोग्राम लेना बहुत ज़रूरी है, हर मुआशी तज्जिया नगार ने ये कहा, तो आप टाइम फिश वहाँ पर बात करके वापस आ गए। वो चले अपनी जगह सही है, लेकिन आप लोगों को क्या परेशानी है? देखें, हमारी परेशानी ये है कि डॉलर की कीमत भरने से हमारी रियल इस्टेट इंडस्ट्री में जो मटेरियल आता है वो हमारी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट इतनी भर चुकी है कि हम सरवाइव नहीं कर सकते। सरिया जो है इस वक्त 210 रुपये टन, ठीक है, सीमेंट की बोरी 1000 रुपये की। इसी तरह जो मटेरियल हम रियल तो इसका डॉलर से इफेक्ट पड़ रहा है जी, बिल्कुल। जब हम इंपोर्ट करते हैं तो डॉलर की सूरत में तो सरिया तो आपके बन रहा है ना सर, सरिये के अलावा रॉ मटेरियल तो आता है, उसका रॉ मटेरियल आप लेंगे, उसके साथ जो केमिकल सीमेंट में लगते हैं, उसके बाद आपकी जो टाइल्स हैं, जो आपकी एसेसरीज हैं, ये सारी आपकी बैरून मुल्क से आती हैं। आप अपनी जो हमारी सनत है वो इसको मुकम्मल नहीं कर पा रही। तो जब आप ये सब चीज़ें इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करने के बाद आपकी कंस्ट्रक्शन कास्ट इतनी बढ़ जाती है कि आप इसको सर्वाइव नहीं कर सकते। जिसकी मैं मिसाल दूंगा कि जैसे हमारे जो बिल्डर्स या डेवलपर्स जिस अपार्टमेंट्स की बुकिंग 7000 से 7500 रुपीज़ पर कर रहे थे, इस पे तो वो डिलीवरी नहीं दे सकते। तो फिर उसके बाद सरकार वालों को जो नजराना देते हैं वो अलग है। देखें, वो तो एक पाकिस्तान में सिस्टम के नाम पर चलता है, वो भी तो ऐड करते हैं ना बिल्डर इसमें। ये हम अच्छा दूसरा क्या कि आपके सियासी इस्तेहकाम की वजह से लास्ट ईयर जो पाकिस्तानियों ने यहाँ पर रेमिटेंसेस भेजे तकरीबन वो $29.4 बिलियन थे। ठीक है, मेरे पास तो इतना 32 अरब डॉलर। अच्छा, उसमें से चले $32 बिलियन। अच्छा, उसमें से जो रियल स्टेट की मार्केट में इन्वेस्ट हुए वो तकरीबन 65% थे। बिल्कुल। अच्छा, 65% आप लगाएं तो तकरीबन ये $20 बिलियन बनते हैं। तो ओवरसीज पाकिस्तानी जो पैसा यहाँ भेजते हैं उसमें से सबसे ज़्यादा यहाँ रियल स्टेट की मार्केट में इन्वेस्ट होता है। अच्छा, ये पैसा आता है तो आप अदायगियों के काबिल बनते हैं, क्योंकि आपकी इंपोर्ट एक्सपोर्ट में इतना डिफरेंस है कि अगर ओवरसीज पाकिस्तानी ये मुल्क में पैसा ना भेजें तो आप अदायगियों के काबिल नहीं बन सकते। मैं आपकी बात को रोक रहा हूँ थोड़ा सा, मुझे एक लाइन पे मौजूद है सर। नाज़रीन, इस वक्त एक छोटा सा इशू है, उसके बाद हम आएंगे दोबारा मुस्तफ़ीज़ साहब की तरफ आएंगे। नाज़रीन, आपको पता है कि गंदम की बहरान की वजह से इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर आटे की जो कीमत है, उस आटे की कीमत जो है वो चक्की के आटे की कीमत 100 रुपये किलो तक पहुँच चुकी है, और आम जो आटा है वो भी 70-80 रुपये किलो बिक रहा है। तो इस हवाले से थोड़ा सा हमने डायरेक्टर फूड सिंध जनाब इमदाद अली शाह साहब से रब्ता किया और मेरे साथ लाइन पे है, हम उनसे पूछ लेते हैं कि क्या सूरत है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इमदाद साहब, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? आ रही है। थैंक यू, आपने बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। इमदाद साहब, ये एक एलिगेशन आ रहा है कि कराची में गंदम के जो ट्रक है वो उसकी एंट्री नहीं दे रहे, क्या वजूहत है? एक्चुअली क्या है कि हमें इस दफा जो गंदम के टारगेट अचीव करने में मुश्किल पेश आ रही थी और मार्केटिंग प्राइस पर ऊपर चली गई थी और हमारी जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस थी वो मार्केट से नीचे थी। तो इस वजह से कराची के अंदर होल्डिंग स्टार्ट हो गई और हमने वहाँ सर्वे करवाया था, तो फ्लोर मिलों के पास उनकी ग्राइंडिंग कैपेसिटी से ज्यादा गंदम पड़ी हुई थी। कम से कम एक फ्लोर मिल के पास तकरीबन कोई आपकी ये प्रिक्योरमेंट है, गवर्नमेंट सिर्फ की जो प्रिक्योरमेंट है वो कितनी है? 12 लाख टन है, 14 लाख टन? नहीं, 14 लाख टन। 14 लाख टन, ठीक है, ठीक। हाँ, तो इस वजह से जो जितने भी ट्रेडर्स थे वो पूरे कराची के अंदर भेज रहे थे और यहाँ पे होर्डिंग हो रही थी। अच्छा, उसको मॉनिटर करने के लिए और प्रोक्योरमेंट के टारगेट पूरे करने के लिए आपने बंद कर दी। हमने एक, लेकिन आपने नहीं सोचा इमदाद साहब को या आटे की कीमत बढ़ गई था एक हफ्ते के लिए, और वो फ्लो कल से फिर स्टार्ट हो गया।
स्टार्ट हो गया, हमने कराची को भी गंदम देना तो स्टार्ट कर दिया। एसोसिएशन वालों से मेरी आज दोपहर को बात हुई, उन्होंने कहा कि जनाब अली 100 रुपए किलो चक्की का आटा बिक रहा, आटे की कीमत और मजीद बढ़ेगी, गंदम जो है वो हमें ना सब्सिडाइज रेट पे मिलता है, ना ही वो उसको कराची में एंट्री दी जा रही है। अब आप खुशखबरी सुना रहे हैं कि जनाब उनको इजाजत दे दी गई है। एक्चुअली क्या है कि सिर्फ हमारे एक हफ्ते की इस ऑपरेशन के बाद जो कराची की जो मार्केट थी वो 7500 से गिर के 6600 पे आ गई है। 900 रुपए पर बैग फर्क पड़ा हुआ, तो ये फर्क वो फर्क ये करेगा आटे को, आटे की प्राइस नीचे आएगी। आटे की रेट नीचे आ गए, आज अब बिल्कुल नीचे आएगी। कितना और आएंगे, आज कितना हमारे आएगा मुझे पास इतना बता दीजिए। कम से कम उस पे 1 केजी पे 10 रुपए तक नीचे आ जाएगी प्राइस। इसलिए कि आपकी गवर्नमेंट जो है वो पूरी गवर्नमेंट जो इत्तेहादी जमातें जो है वो कह रही है कि महंगाई को कम करो। जी जी, तो आप- हम भी बिल्कुल यही इसलिए कर रहे हैं कि अगर हमारे पास गवर्नमेंट के पास गंदम नहीं होगी, क्योंकि गवर्नमेंट होती है मार्केट स्टेबलाइजर, अगर सारी गंदम स्टॉकिस्ट के पास चली जाएगी या होर्डिंग के जी जी, आपकी बात समझ रहा हूँ। तो आपकी प्रिक्योरमेंट पूरी हो गई 14 लाख? नहीं, 14 लाख नहीं हुई, हमारी प्रोक्योरमेंट अभी तक 9.5 लाख हो चुकी है और बाकी हम प्रोक्योरमेंट कर रहे हैं। तो 30 जून तक डॉक्टर साहब ये भी तो सोचे ना, आपके करप्शन भी तो कितने हैं ना आपके अपने महकमे में, जी जी उस करप्शन में भी तो बहुत सारी चीजें नजर हो जाती हैं। सर, हमारी मार्केट की प्राइस और हमारी सपोर्ट प्राइस बराबर इक्वल चल रही हो, यहाँ जो उनकी मार्केट प्राइस हमसे नीचे। ठीक है। अगर कोई ग्रोअर हमें गंदम सेल करने के लिए तैयारी नहीं है तो करप्शन का फैक्टर कहाँ से आ गया? करप्शन ये है कि आपके यहाँ जो माल जो आपके गोदामों में होता है उस गोदामों से जो गायब हो जाता है। तो अब वो जब गोदाम आएगा उसके बाद गायब होगा, वो तो बाद की स्टोरी हो गई। इस वक्त तो जो है प्रोक्योरमेंट की स्टोरी है। अगर हमारे पास प्रोक्योरमेंट नहीं हो रही, हमें जो ग्रोअर माल नहीं दे रहा, ट्रेडर माल नहीं दे रहा, तो उसकी बुनियादी वजह ये थी कि उम्मीद कितनी है हो जाएगी आपकी प्रिक्योरमेंट 14 लाख टन? इंशाल्लाह ताला 100% प्रोक्योरमेंट। चले, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये थे जनाब इमदाद अली शाह साहब। एक शिकायत थी आवाम की जानिब से, एसोसिएशन की जानिब से भी आ रही थी कि आटे की सप्लाई जो है कम हो गई है और गंदम जो है कराची शहर में नहीं आ रहा है, तो इसीलिए हमने डॉक्टर फूड सिंध जनाब इमदाद अली शाह साहब से बात और खुशखबरी सुनाई कि कराची में भी जो है गंदम की एंट्री शुरू हो गई तो आटे की कीमत भी नीचे आएगी। मुस्तफी साहब जल्दी साहब अपनी गुफ्तगू कंप्लीट करें तो फिर मैं इधर आऊँ। देखें, चूँकि हमारा ताल्लुक रियल स्टेट की मार्केट से है, इस वक्त पाकिस्तान में हमारी मार्केट बिल्कुल इसका जमूद का शिकार हो चुकी है। हो गई, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ये तो बस जानता हूँ मैं। कोई अपार्टमेंट्स जो भी बिल्डर्स इस वक्त प्रोजेक्ट्स अनाउंस कर रहे हैं उनमें बुकिंग ना होने के बराबर है। और इसकी बेसिक वजह मैंने आपको बताई कि कीमतें बढ़ गई हैं। हाँ, नहीं सर, कीमतें तो चले वो तो बढ़ी हैं, लेकिन जो बेसिक वजह मैंने आपको बताई कि सियासी इस्तेहकाम नहीं है। नहीं, एक चीज बताएं मुझे, ये डॉलर बनने वैसे चले बिल्डर को छोड़ दें आप, ओपन प्लॉट उसकी कीमतें नीचे आई या कीमतें ऊपर सर, चली इस गई? वक्त मुल्क में पैनिक की पोजीशन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार नहीं कि मुल्क का मुस्तकबिल क्या होगा, बिल्कुल। क्या हमारी इकॉनमी सर्वाइव कर सकेगी या नहीं, या श्रीलंका की तरह हम डिफॉल्ट की तरफ जाए। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ताला बचाए। अल्लाह ताला बचाया हमें उससे। तो इस वजह से कोई भी सरमायाकार वो पैसा निकालने के लिए तैयार नहीं, और रियल स्टेट की मार्केट चलती इन्वेस्टर के साथ है। तो जमीनों की कीमतें बढ़ी है या घटी है कुछ? देखें, इस वक्त तो डाउनफॉल की तरफ है। कमर्शियल जो प्रॉपर्टी, इसलिए मैं कह रहा हूँ कम हो गई तो बता दें ताकि लोगों को बता दें वो भी खरीद लें। देखिए, हमारी कोशिश तो देखें लास्ट पाकिस्तान की रियल स्टेट मार्केट ग्रूम करती रही, और हम इस वक्त पाकिस्तान की सेकंड लार्जेस्ट जॉब प्रोवाइडर इंडस्ट्री है। और हमारी क्योंकि एसोसिएशन से भी ताल्लुक़ है, तो हमारी कोशिश थी कि पाकिस्तान दुनिया की टॉप क्लास हम रियल स्टेट मार्केट में इस्लाहात नाफिज करें और ये पाकिस्तान की नंबर 1 जॉब प्रोवाइडर इंडस्ट्री बने। हर कौम की कोई स्पेशलिस्टीज होती हैं। जी जी बिल्कुल। हमारी कौम की स्पेशलिस्टी इस वक्त आप अगर लास्ट 25 ईयर्स में देखें तो रियल स्टेट है, और पाकिस्तानियों ने जो अमारात की मार्केट में इन्वेस्ट किए, अगर लास्ट 25 ईयर्स का आप फिगर देखें तो $125 बिलियन हैं। देखिए, लेकिन मुस्तफी साहब एक चीज़ है, मैं इस पर आगे बढ़ूंगा, आपसे पूछ रहा हूँ, हमारे एक सबसे बड़ा जो एक वो नुक्स है ना, जैसे अभी मैंने गवर्नमेंट की बात की, इसमें करप्शन है। रियल एस्टेट में लोगों का अमूमन जो एक कॉन्सेप्ट है कि आपके यहाँ सट्टा खेला जाता है, सट्टा खेल के उस चीज़ की कीमत को बढ़ाया जाता है, उसके बाद फिर वो धड़ाम से नीचे आ जाती है। एज इट मतलब कि ठीक है गलत है ये? देखिए, उसमें कुछ हद तक सच्चाई है वो, लेकिन सट्टा हमेशा ओपन लैंड पे जो नहीं। बहरिया टाउन का क्या हुआ? बहरिया टाउन बदनाम हुई इसी चक्कर में। जी, मैं नाम ले रहा हूँ, बहरिया टाउन बदनाम हुई, इसके लिए बहुत सारी चीज़ें। तो ये क्या है?
لیکن اس میں ریئل اسٹیٹ میں دو طرح کی آپ اس کو تقسیم کر سکتے ہیں. ایک اوپن پلاٹس کی صورت میں جیسے بحریہ ٹاؤن اناؤنس ہوا, یا ڈی ایچ ایس سٹی فیز 9 آیا, جی جی, یا اے ایس ایف سٹی جو کراچی میں ہمارے اناؤنس ہوئے, تو جو سٹہ ہے وہ ہمیشہ اوپن لینڈ پہ کھیلا جاتا ہے جہاں پر آپ ڈیولپمنٹ نہیں ہے ہو رہی ہے. ہاں, جیسے لازمی بات ہے. اور دوسرا جو ہے اسٹیبل ایریاز جیسے گلشن اقبال یا ڈی ایچ اے جو ڈیولپ ایریا ہے, یہ ڈیولپ ایریا, یہاں پر سٹہ نہیں چلتا. یہاں پہ ریئل مارکیٹ چلتی ہے, جو مارکیٹ پرائس ہے اسی کے اوپر آپ بائنگ کریں گے. اور جہاں پر اوپن پلاٹنگ ہے وہاں پر یہ سٹے. تو ابھی آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں؟ آج آپ نے پریس کانفرنس بھی کی کراچی پریس کلب میں, آپ کا مطالبہ کیا ہے؟ سر دیکھیں, ہم نے سب سے پہلے تو مطالبہ یہی کیا تھا کہ ملک میں سیاسی استحکام کے لیے پرائم منسٹر کا اعلان کرنا بہت ضروری ہے. دوسرا, آپ جو پیٹرول پہ سبسڈی دے رہے ہیں وہ آپ نہیں دے سکتے. آپ کے پاس اتنا خزانے میں پیسہ نہیں ہے کہ آپ سبسڈی دے سکیں. اس سے بہتر کہ ملک ڈیفالٹ کرے, آپ مشکل فیصلے کریں. اگر آپ نے مشکل فیصلے نہ لیے سیاست بچانے کے لیے تو خدا ناخواستہ پاکستان کی اکانومی نہ بچ سکے تو آپ کو یہ فیصلے اب لینا پڑیں گے. ٹھیک ہے مشرف صاحب, آپ میرا خیال ہے کہ آپ کی گفتگو جی کی بہت اچھی بات کی. ناظرین, اس چیز کو تو میں بھی قائل ہوں کہ ملک کو جو ہے وہ نقصان میں نہیں جانا چاہیے. جتنے کا مال آ رہا ہے باہر سے اس پہ پروفٹ رکھے گی گورنمنٹ, بیچے گی. لیکن بہرحال اس وقت سب سے زیادہ IMF کا بھی جو مطالبہ ہے وہ یہی ہے کہ بجلی میں سے جو 5 روپے عمران خان صاحب نے جو سبسڈی دی تھی, پیٹرول پہ جو سبسڈی دی تھی یا ڈیزل پہ, اس کو ختم کیا جائے. میں وقفے میں جا رہا ہوں, لیکن وقفے میں جب آئیں گے تو میں عتیق الرحمان سے پوچھوں گا کہ اگر IMF کے کہنے پہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کو بڑھا دیا تو کیا طوفان آئے گا. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام در حقیقت میں دوبارہ حاضر ہیں. وقفے میں جانے سے قبل یقینی طور پر ایک سوال چھوڑا تھا میں نے کہ عتیق الرحمان صاحب کے لیے, جو کہ اکنامسٹ بھی ہیں, اور میں چاہوں گا کہ وہ بہت ہی مختصر سے اچھا سے جواب دیں کہ اگر IMF نے یہ تسلیم کر لیا جا کے وہاں پہ مفتاح اسماعیل نے کہ ہم سبسڈی ختم کر دیں گے پیٹرول سے, ڈیزل سے, بجلی سے, تو پھر اور کیا طوفان آئے گا؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ IMF کی 5 کنڈیشنز ہیں جو بہت ڈیفیکلٹ کنڈیشنز ہیں. اس میں ایک آپ کی الیکٹرک کی ٹیرف ہے, دوسرے آپ کے دوسرے ٹیرف ہے پیٹرولیم کی, تیسرا آپ کو انہوں نے کہا ایمنیسٹی, چوتھا انہوں نے کہا ہے کہ ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچرز کو کم کرے, پانچواں انہوں نے کہا ہے کہ آپ اپنے ٹیکس نیٹ کو چیک کریں, اس کو بڑھاوا دیں کسی طرح. یہ 5 کنڈیشنز ہیں. ہم صرف 2 ہی کنڈیشنز کو لے کر کے ہر وقت بیٹھے ٹی وی میں بات کریں. لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے یہ اتنی ڈیفیکلٹ کنڈیشنز ہیں جن کو میچورٹی دیتے دیتے انسان کی حالت بن جائے. میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ آپ کہہ رہے تھے کہ اگر ان کی کنڈیشنز مان لی جائیں تو کیا ہوگا, تو کنڈیشنز تو مانی ہے. آج آپ نے دیکھا نہیں مانیٹری پالیسی میں کتنا بڑا جمپ آیا. یہ کیا ہے, یہ IMF کی کنڈیشن ہی تو عام آدمی تو پریشان نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ ایک عام آدمی پہ افیکٹ نہیں پڑتا. آپ بینک سے پیسے لینے جاتے ہیں, آپ کتنے پیسے اس کے اوپر کتنے جمع کر کے آپ ادا کرتے ہیں. آپ کو پتا آج کل کے لوگ کیا کر رہے ہیں؟ آج کل لوگ ایزی پیسہ, موبائل لنک کیش, اس کے ذریعے چل رہے ہیں. کچھ بھی کریں, اسٹیٹ بینک کا اس کے ذریعے چل رہے ہیں. یہ انٹرسٹ بلٹ اکانومی ہے. انٹرسٹ کے بغیر یہاں پہ کچھ نہیں ہوتا. جب تک ربا فری اکانومی نہیں آئے گی, اس کو ہمیں کرنا پڑے گا. چلے یہ گفتگو کی کہیں اور چلی جائے گی. میں آپ کو میں سنیں نا, میں آپ کو IMF کی کنڈیشنز بتا دوں کہ پہلے ان کنڈیشنز کو اگر ہو گیا تو اس کے بعد کیا ہوگا. آپ کا انفلیشن سب سے پہلے اتنا شوٹ اپ کرے کہ ناقابل برداشت ہو جائے گا. دوسرا, آپ کے پاس فائنینشیل ایمرجنسی آ جائے گی. آپ کے پاس پیسے نہیں ہوں گے, آپ کے پاس نہیں ہوگی, میرے پاس لیکوڈیٹی نہیں ہوگی. یہ سب سے بڑے پرابلمز ہوں گے جس سے کنڈیشنز یہ ہوتی ہیں کہ چلتی ہیں, ملک کی کنڈیشنز چلتی ہیں, ملک چلتا ہے, امپورٹ ہوتی ہے, ایکسپورٹ ہوتی ہے. اس کے علاوہ میں ایک چیز کلیئر کرنا چاہوں گا کہ بھائیوں نے کہی تھی کہ ٹریڈ ڈیفیسٹ کے بارے میں کہ اسمگل ہوتا ہے, گڈس ہوتا ہے, ایسنشل آئٹم, نان ایسنشل. بات بالکل کلیئر ہے کہ دیکھیے ہماری امپورٹ بہت تیزی سے بڑھ کے 60 سے 66 بلین ڈالر تک پہنچ چکی ہے. ٹریڈ ڈیفیسٹ 45 بلین ڈالر ہے. 48 بلین 45 ٹو 48 بلین ہے. تو یہ اتنا بڑا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے جو آپ کے فارن ایکسچینج ریزروز کو ڈسٹرب کر رہا ہے. آپ کی روپی جو ہے وہ انڈر پریشر ہے, ڈکلائن ہو رہی ہے, اور ڈالر جو ہے وہ ہیوی سے ہیوی ہوتا چلا جا رہا ہے. یہ ون آف دا ریزن ہے. دوسری ایک اور ریزن ہے جو میں بتا دوں کہ پابندی لگانی چاہیے. یہ ٹریولنگ جو ہم کرتے ہیں نا عمرہ اور حج کے علاوہ, جو ہم خاص طور پہ ٹریولنگ کرتے ہیں اور 10,000 ڈالر لے کے جا رہے ہیں. میں آپ کو فکر دے دیتا ہوں, آپ نے 400 ملین ڈالر کے ٹکٹس خریدے پچھلے مہینے, 700 ملین ڈالر کے آپ نے وہاں پہ رہائش وغیرہ کا بندوبست کیا. یہ جو
रेगुलेट करना चाहिए ना, उम्रे की इजाजत हो, दूसरी चीजों की इजाजत। अगर उम्रे और हज पे जा रहे हैं तो आप रियाल लेके जाएं, हाँ। आप डॉलर ना लें। लेकिन साथ में जो दूसरी ट्रेवलिंग है जरूर करें, लेकिन प्लीज मुल्क की इकोनॉमी को देखते हुए, डॉलर की कंडीशन को देखते हुए, हम इतना बड़ा 11 से 1200 मिलियन डॉलर हम एक महीने में स्पेंड कर, फिर हम कहते हैं हमारे पास डॉलर नहीं है, डॉलर की शॉर्टेज है। ये प्रॉब्लम डॉलर का नहीं होना भी एक अलग बहस है, लेकिन ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है वो होर्डिंग की वजह से आया है। इन्फ्लेशन हमारा बहुत बढ़ मैं एक जाएगा। बात और क्लियर करना जल्दी चाहता कर लीजिए, हूँ। हाँ। भाई कह रहे थे मुस्तफिजुर रहमान भाई कि ओवरसीज पाकिस्तानीज ने इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट की है, वो ज़्यादातर जो इन्वेस्टमेंट है वो रियल एस्टेट पे गई है। मैं आपको बताता हूँ, ओवरसीज पाकिस्तानीज ने जो इतनी मैसिव इन्वेस्टमेंट की, जो लगभग 32 बिलियन डॉलर तक जा चुकी है, इसका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। मैं सलाम करता हूँ ओवरसीज पाकिस्तानीज को कि इतने बुरे वक्त में उन्होंने इतना बड़ा इन्वेस्ट, तारीख में पहली दफा इतने ये इसलिए ऐसा हो रहा है कि एक तो पाकिस्तान से मोहब्बत, दूसरे रोशन डिजिटल अकाउंट जो एक बहुत बड़ा कारनामा है, उसमें 7% आप उनको प्रॉफिट दे रहे होते हैं। ये प्रॉफिट उनको कहीं नहीं मिलती। वो चाहे तो वो ये इन्वेस्टमेंट्स वहां भी कर सकते हैं, कहीं और, लेकिन वो अपने मुल्क के रोशन डिजिटल अकाउंट में मुस्तकिल इन्वेस्ट कर रहे हैं और विड्रॉ नहीं कर रहे हैं। उनको 7%, ये चीजें भी लोगों को पता होना चाहिए ना कि क्या इसके बैकग्राउंड शकील में। साहब, अगर ये बातें हो गई, सारा कुछ हो गया, तो क्या कोरोना की वबा में जिस तरह के लोग, मतलब ये कि बीमारी से मर रहे थे, यहाँ भूख से मरेंगे? देखिए, नज़र तो यही आ रहा है, भूख से मरेंगे तो नहीं, लेकिन आपकी सारी इकोनॉमी जो डाइवर्ट हो जाएगी ना, वो आपकी हो जाएगी ब्लैक मनी पे, जो अनडॉक्यूमेंटेड जो है वो तो आपकी हो इकोनॉमी जाएगी, सारी हो जाएगी। देखिए, आपकी जिस चीज़ की ज़रूरत है, आप इतनी बड़ी पॉपुलेशन है कि आपको ज़रूरत जिस चीज़ की है उसको आपने फुलफिल करना ही है। और एक आपका तबका इतना ऐसा है जिसको महंगाई का कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये चीज़ें चलेंगी, लेकिन आम जो गरीब आदमी है ना, उसके लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी। नहीं, मुश्किल तो हो जाएगी। अब ये कह रहे हैं कि इन्फ्लेशन बढ़ जाएगी, तो क्या बढ़ेगी? 13% तो वैसे इन्फ्लेशन, तो अगर इन्फ्लेशन चली गई है, मुर्गी का गोश्त 600 रुपये बिक रहा है, तो वो 800 रुपये हो जाएगा। और मेरे ख्याल में दालें जो आपकी हमारी 80% इंपोर्ट होती हैं, वो दालों की कीमतें जो वो बढ़ जाएंगी। देखिए साहब, एक चीज़ और देखें ना, जो मजदूर तबका जो है आपका, जो लेबर क्लास है, उसकी सैलरी 20,000 से ऊपर आज तक नहीं जा सकी। असल मसला ये है कि उस 20,000 में वो सर्वाइव कैसे करेगा, यही तो और वो एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है आपके कोरोना पास। की वबा में जिस तरह के हम तबाह बर्बाद हुए, तो क्या इसके बाद अब हम इस वक्त भूख से मरेंगे? बिल्कुल, ये आपका खुदकुशियों का रेशियो भी बढ़ेगा, अल्लाह और लोगों डिफॉल्टर्स का रेशियो, बैंक करप्सी इस वक्त बहुत बढ़ जाएगी। इस वक्त आप यकीन करें, ये एक माह के अंदर जो पूरे मुल्क के अंदर आपका बिजनेस का जो सर्कल रुक गया है, आप इस वक्त नुमाइंदगी कर रहे हैं उन एसएमईज की, तो उनके जी। मुतालबात क्या हैं? उनके हमारे बात का भी इजहार करें ना। मुतालबात सिर्फ एक ही चीज उनके है कि मुतालबात क्या आप हैं? इकोनॉमी को डिस्टर्ब मत करें। हाँ। आप इकोनॉमी को डिस्टर्ब नहीं करें, आप इसका वे आउट दें। अब हम 12 दफा एक ही बात कर चुके हैं कि आप ओपन ट्रेड पॉलिसी लाएं। देखिए, ओपन ट्रेड पॉलिसी आप ले गए हैं, आप हमेशा बात करते हैं हम इंडस्ट्री को लाएंगे। आप इंडस्ट्री आपकी ग्रो करने की पोजीशन ही नहीं देती, आप इंडस्ट्रियलिस्ट के ऊपर इतना टैक्स लगा देते हैं। और अभी आप जैसे ये 13.75% जो है आपका रेट है इसका इंटरेस्ट का, और उसके ऊपर स्काईबोर्ड लगा है, 20% पे कौन सी इंडस्ट्री चल सकती है? मैं बता रहा हूँ ना, ये 17-18% कारोबार चल सकता कोई है। 10% टोटल आपका प्रॉफिट होता है ग्रॉस। इसमें फिर आप एक्सपेंसेस निकाले, 2% 3% पे इंडस्ट्री आपकी चलती है टोटल प्रॉफिट पे। तो आपने अपनी इंडस्ट्री चलानी है, तो आपको इन चीजें खत्म करनी पड़ेंगी। और जो आईएमएफ ने नहीं कहा गया कि आप इंटरेस्ट रेट, आईएमएफ का क्या इंटरेस्ट, आईएमएफ का इंटरेस्ट कोई ये interest नहीं है। आईएमएफ का इंटरेस्ट, उन्होंने बताया अतीक साहब, उसमें ये शामिल नहीं है। देखिए आईएमएफ इस वक्त आपका जनरल सेल टैक्स पूरा आपका कंट्रोल आईएमएफ कर रहा है। लेकिन उसका आईएमएफ ने ये नहीं कहा 17% लगाओ। दुनिया भर में हर जगह 12% है, 9% है। लेकिन आप कम भी नहीं कर सकते। खैर, ये आईएमएफ नहीं, मैं आपको ये बात ये हमारे कॉमर्स मिनिस्टर ने सिंगल डिजिट में है, या इंडिया में भी जाके देखें तो 9% है। अब सिंगल डिजिट पे लेकर आए। हाँ। अब टैक्सेस कम करें, अपने डेवलपमेंट्स के एक्सट्रा कम करें। हम हर चीज का टोकरा जो है ना, वो आईएमएफ के सर पर डाल देते हैं कि वो अपनी जांच कर उड़ा रहा रहे है। हैं। लेकिन बात आप टैक्स नेट बढ़ा सकते हैं, उसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए। उसमें हमारे जो है जो मामलत लें, हम उनके साथ करें, हम आपको टैक्स नेट बढ़वा, लेकिन अब टैक्स को सही करें। टैक्स रेट बढ़े, रिकॉर्ड टैक्स जमा हुए हैं इस दफा। रिकॉर्ड टैक्स जरूर जमा हुए हैं, लेकिन आपका अगला टारगेट आपका तकरीबन 8,000 का है, 7,500 और 8,000। आप इन्फ्लेशन, आप अपना डिवेल्यूशन तो देखें कितना हुआ है। डिवेल्यूशन भी तो आप देख लेना, 60% तो आपका डिवेल्यूशन है। आप बड़े खामोश बैठे हैं। देखें, अभी ये इन लोगों की बातें जो है ना, वो बहुत ही खालिसाना जो है ना, वो इकोनॉमिकल है। आप जो आवाम वाली बात करें। देखें, जो हमारी रियल स्टेट के फिगर्स हैं, इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन 10 मिलियन घरों की ज़रूरत है। 10 लाख घरों की जी नहीं, 1 करोड़ 1 करोड़ की, सॉरी 10 मिलियंस। अच्छा, लास्ट
ہر سال ہمیں 5 سے 7 لاکھ گھر چاہیے اس وقت جو فگرز کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا ہماری پوری کیپیسٹی جتنے بلڈرز ہیں چاہے وہ پرائیویٹ ہیں سرکاری شعبے میں تو کام ہونے کے اس میں کچھ بھی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی, تو ہماری ٹوٹل کیپیسٹی 5 سے 7 لاکھ گھر بنانے کی ہے پر ایئر, اور ہمارے پاس اس وقت جو شارٹ فال ہے وہ 10 ملینز ہمیں گھر چاہیے. اچھا لاسٹ پرائم منسٹر نے ایک پروگرام پیش کیا تھا 50 لاکھ گھروں کا, لیکن بدقسمتی سے اگر یہ منصوبہ اپنی روح کے مطابق نافذ ہو جاتا تو پاکستان میں یہ سی پیک سے بڑا گیم چینجر ثابت ہو سکتا تھا, لیکن سرخ فیتے کی نظر ہمیشہ کی طرح پاکستان میں. اچھا اس کا آپ اگر فگر لگائیں 50 لاکھ گھروں کا, تو آپ کی جتنی انڈسٹری, کیونکہ آپ اگر ریئل اسٹیٹ دیکھیں جب ایک گھر بنتا ہے تو اس کے ساتھ 74 الائڈ انڈسٹریز کو ہم, اچھا یہ 74 الائڈ انڈسٹریز کے ساتھ سینکڑوں سب انڈسٹریز ہیں. جیسے آپ مثال کریں, ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ وہ الائڈ انڈسٹریز سے ترقی نہیں کرتی کہ ایک آدمی جب گھر بناتا ہے تو وہ چائنا کی چیزیں خریدتا ہے, تھائی لینڈ سے وہ تالے منگواتا ہے, اٹلی سے تالے منگواتا ہے, یہ مطلب کہ ٹائلز منگواتا ہے, جس کی وجہ سے ہماری الائڈ انڈسٹریز جو ہے وہ ترقی نہیں کر پاتی. سیرامکس لگا رہے ہوتے ہیں. سر دیکھیں وہ تو ابھی یہی اکانومسٹ جو ہمارے یہی بات کر رہے تھے, شجیل صاحب بھی یہی بات کر رہے تھے کہ آپ انڈسٹری لگائیں گے کیسے, آپ اتنے انٹرسٹ ریٹ کے اوپر جب لون دیں گے انڈسٹریسٹ کو تو وہ انڈسٹری کیسے لگائے گا. تو آپ کے لیے ایزی وے امپورٹ. تینوں بات سے بات کرنا ایمانداری کی بات ہے, انکلوڈ مائی سیلف کہ ہم اپنے ملک کی چیز کو استعمال کرتے ہوئے شرمندگی محسوس کرتے ہیں. نہیں ایسا نہیں ہے, شرمندگی محسوس کرتے ہیں, ایمانداری کی بات بتا رہا ہوں. ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم امپورٹڈ چیزیں لگائیں اپنے گھروں میں, تو ہماری الائڈ انڈسٹریز کیسے کامیاب. سر دیکھیں اس میں چند ایک شرائط جس میں آپ 5% یا 10% کر سکتے ہیں, لیکن اس وقت ہمارا جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے زیادہ تر جیسے برکس کی انڈسٹری ہے ساری پاکستان میں, جو اسٹیل بنتا ہے سریا سب پاکستان میں, اچھا سینیٹری ساری پاکستان میں, ووڈن کا کام سارا پاکستان میں. اسی طرح جتنی ہماری انڈسٹریز ہیں وہ ترقی کر رہی ہیں اس سیکٹر کے ساتھ چلنے کے لیے, لیکن اس میں اصلاحات کی ضرورت ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ یہ پاکستان کا ہماری اسپیشلسٹی ہے ریئل اسٹیٹ. اگر آپ کو اس کو صحیح طرح چلا لیں, جیسے لاسٹ پرائم منسٹر نے ویژن پیش کیا تھا, آپ نئی گورنمنٹ آئیں, آپ اس سے 1 کروڑ گھروں کا ویژن پیش کریں اور اس پہ کوئی صحیح اتھارٹی بنائیں, اور اس کے بعد پاکستان میں یہ ہماری اکانومی اسی سے گروتھ کر جائے گی. یہ اتنا بڑا سیکٹر ہے. آپ لوگوں کو گورنمنٹ سے کیا مطالبہ, کیا چاہیے؟ دیکھیں اس میں سب سے پہلے ہم نے جو آج مطالبہ ہم نے آج مطالبہ کیا کہ ایک تو ریئلٹرز کونسل کی آپ بنیاد رکھیں, جیسے انجینئرنگ کونسل ہے, جیسے اپنا لائرز کی ہے. آپ لوگوں کی رجسٹریشن بھی تو شروع ہو گئی تھی. جی نہیں ابھی رجسٹریشن شروع نہیں ہوئی. ابھی ہمارا یہی مطالبہ تھا کہ ہمیں لائسنسنگ دی جائے, جتنے بھی ریئل اسٹیٹ ایجنٹس ہیں پاکستان کو باقاعدہ لائسنس ایشو کیے جائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ہمارے لیے مختلف قسم کے آپ انسٹیٹیوشن کھولیں. گورنمنٹ کی سطح پر کوئی بھی ایسا انسٹیٹیوشن نہیں ہے جو ریئل اسٹیٹ کو تربیت دے سکے, جیسے دبئی میں ہے. اچھا اس کے بعد دبئی میں یا امارات کی مارکیٹ میں یا یورپ میں آپ نے دیکھا کہ ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی کا لا بن چکا ہے, اور وہاں پر باقاعدہ اس کی مانیٹرنگ ہر سطح پہ ہو رہی ہے. پاکستان میں جو ریرا کا لا ہے صرف اسلام آباد کی ٹیریٹری میں لاگو ہے, نہ ہماری سندھ میں نہ پنجاب میں کسی بھی صوبائی ٹیریٹری میں یہ لا لاگو نہیں ہوا. تو ہماری گورنمنٹ سے آج یہ بھی تھی کہ ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی کا جو قانون ہے اس کو لیجیٹیمیٹ کریں, اور پاکستان کے ہر صوبے میں یہ آپ لے کے آئیں. اس کے لیے باقاعدہ قانون سازی کریں جس میں ہم تمام اسٹیک ہولڈرز محفوظ ہوں گے, اور اس کے تحت کنزیومر کورٹس بنیں گی, کیونکہ ریئل اسٹیٹ کا کوئی بھی مقدمہ کسی کورٹ میں جاتا ہے تو 25 سال تک وہاں پر فیصلہ نہیں آتا. کنزیومر کورٹس آپ کی بنی ہوئی ہیں سر, کنزیومر کورٹس صرف اسلام آباد کی ٹیریٹری میں ہے, سندھ میں بھی بن گئی ہیں, سندھ میں بنی ہے, سارے ڈسٹرکٹ میں کنزیومر کورٹس بنی ہوئی ہیں, اس میں کچھ فیصلے بھی ہوئے ہیں. سر چند ایک کے ساتھ آپ دے نہیں سکتے نا. اچھا اس کے بعد پھر سب سے زیادہ ان میں اینڈ کنزیومر کا سٹیک اس اتھارٹی میں رکھا گیا کہ جو سرمایہ دار یا جو بھی اوورسیز پاکستانی یا ہمارا پاکستانی اس میں انویسٹ کرتا ہے تو اس کا سرمایہ سیف ہونا چاہیے. جی شریف صاحب, آپ کا تو لکڑی کا کاروبار بھی ہے نا, تو آپ تو لکڑیاں سپلائی کرتے ہیں ان لوگوں کو, تو آپ تو سارے لا رہے تھے. اس وقت سارا آپ کا بلڈر, لیکن بہرحال میں بتاؤں ووڈن جو آج کل جو ایلیٹ کلاس ہے نا وہی استعمال کرتی ہے, ورنہ آج کل سارا تو وہ ایلومینیم کا ہی چل رہا ہے. ایلومینیم چل رہا ہے, پی وی سی, وہ بھی ایلومینیم چائنا سے آ رہا ہے. ایلومینیم چل رہا ہے, اس کی صنعتیں ہم نہیں قائم کر سکے انتہا نہیں. اس لیے صنعت تو جب تک آپ فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے صنعت کار کو, جب تک صنعت نہیں لگے گی. صنعت لگانا کوئی مزاق نہیں. دیکھا بھائی معذرت کے ساتھ میں نے اپنے 40 سال کی صحافت میں دیکھا اکنامکس رپورٹنگ ہوتے ہوئے, تاجروں کو سب سے چاہیے ہوتا ہے آسانی. امپورٹ بڑا آسان کام ہے, انڈسٹری کو رن کرنا مشکل کام ہے. بھائی انڈسٹری میں کتنے لوگ ڈپارٹمنٹ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ فائر فائٹنگ سے لے کے سب کو منہ دے کے پیسے دینے, کسی نے آپ کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرنا ہے.
ہماری انڈسٹری تبھی تو تباہ ہوئی ہے. آج آپ بات کر رہے ہیں کہ بھائی ہم اسپین کا ٹائل لگاتے ہیں, پاکستان میں ایسا ٹائل تو آپ بنا کے دکھا دیں. کیوں آج آپ کا کیبل جو ہے الیکٹرک کیبل آپ کا لوکل لگتا ہے؟ آپ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے یہاں ایک ٹائر بن رہی ہے, نام نہیں لینا چاہ رہا, بن رہا ہے, لیکن ایمانداری آپ دیکھیں, گاڑی خریدی نہیں آپ نے, وہ پاکستانی ٹائر نکال دیا آپ نے جاپانی ٹائر لگوا دی. جو گاڑی آپ نے خریدی اس کی آپ چادر کا آخری جملہ دے دیں مجھے جلدی سے. آخری جملہ یہی ہے کہ کسی چیز کا حل کام کو بند کرنا نہیں ہے. ہاں, اب سولوشن نکالیں, جو طریقہ چلتا رہنا چاہیے. بہتا پانی اچھا ہوتا ہے, کھرا ہوا پانی بدبو ہے. جی یہ بڑی اچھی مثال دی انہوں نے, بہت اچھی مثال دی ہے, اور میرا خیال ہے کہ آپ نے تو بالکل ہی ختم ہی کر دی ساری بات کو. جی عتیق صاحب, میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ کنسٹرکشن انڈسٹری اور بلڈنگ انڈسٹری پہ بات ہو رہی تھی, تو اس میں سب سے زیادہ جو افیکٹ آیا نا وہ 17% GST لگنے کا آیا. میں آپ کو کلیئر بتا دوں, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اس کے ایک ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں. سولر اور اس کے الائٹ پروڈکٹس پہ جو 17% GST لگا تھا, اب جو وڈرا ہوا تو آپ دیکھیں اس کا ریلیف تمام عام آدمیوں کو ملے گا. اور اب جو ہم لوگ الیکٹرکسٹی کے مارے ہوئے لوگ ہیں, اور ہمارے یہاں اتنا سن ہے, اتنی ہیٹ ویو ہے, اتنا سب کچھ ہے, تو ہر آدمی اپنے گھر کی چھت پر ایک سولر پینل لگا سکتا ہے اور کم از کم پنکھا چلا کے اپنے بچوں کو آرام. میں صرف ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گا اس پروگرام کے توسط سے کہ بینکس آگے آئیں, اسٹیٹ بینک ری فائنانس پالیسیز دیں, اور یہ سولر کی پروڈکٹس کو ایزی انسٹالمنٹ میں عام کریں. دے رہی ہے, میزان بینک دے رہا ہے, البی بھی دے رہا ہے, میں تو نام لے رہا ہوں نا آپ سے, یہ سارے آپ کے جو اس میں دے رہے ہیں. جلدی سے کر لیجیے, میں ختم ہو رہا ہے. سولر پہ اوپر اخوت کے ساتھ مل کے ہم بھی چھوٹے تاجر جو ہے 2 لاکھ روپے تک کی لون دے رہے ہیں سولر پاور پہ, اور 10,000 سولر لگتا ہے. چھوٹا سولر 2 کلو واٹ کا آپ کا لگے گا, نہیں لگتا. اوکے جی, تھینک یو سر کہ تینوں ذات یہاں آئے. میرا خیال ہے کہ کچھ گفتگو بھی تشریحی رہی, اور انشاءاللہ تعالی مستقبل میں رہے گا تو ہم مزید اس گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. لیکن کیسی رہی گفتگو, کیا نتیجہ نکلا, اس کا فیصلہ آپ کریں گے. بلال حسن کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اس وقت اللہ حافظ.